آج کی حدیث، پوری رات نماز پڑھنے کا ثواب حاصل کیجیے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ جو شخص کسی رات کو سورہ آل عمران کی آخری آیات اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ سے ختم صورت تک پڑھے گا، اس کے لیے پوری رات کی نماز کا ثواب لکھا جائے گا۔